شب و روز بخیر۔ آ، यहाँ मैं अपनी नई किताब आ, जिसका नाम काफ़िरा है, आ, उसमें से कुछ सुना रहा हूँ, जो एक खमसा है बरगज़ल अहमद फराज। आ, काफ़िरा आ, मैंने लिखी है अपने एक इश्क़ बिला अजर, जिसको अंग्रेज़ी में अनरिक्वाइटेड लव कहेंगे। उसकी एक कहानी है। आ, एक चेहरा नज़र आया जहाँ जो कुछ भी ख़यालात थे, वो अफ़कार थे, वो मेरे थे। बहुत हसीन चेहरा था। तो उसके बारे में मैं जॉन एलिया के अल्फाज में ये कहूँगा कि उसके बदन को दी नमू हमने सुखन में, और फिर उसके बदन के वास्ते एक क़बा भी सी गई। तो वो क़बा जो है वो अहमद फराज की मशहूर गज़ल सुना है लोग उसे आँख भर के देखते हैं से शुरू हुई। मैंने उसकी तख़मीस की, खमसा कर दिया उसको। इसके 22 शेर हैं, तो तुलानी की माफ़ी के साथ मैं ये नज़्म सुनाता हूँ। इलाज हिज्र ये ज़रा और करके देखते हैं, नज़ारे हम किसी रश्के कमर के देखते हैं, खुमारे दीद से हम भी संवर के देखते हैं। सुना है लोग उसे आँख भर के देखते हैं, सो उसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं। हमें कसक सी जो लाहक है चंद सालों से, निजात पाने को जाते हैं उन मलालों से, हलाक होते हैं उसकी निगाह के बालों से। सुना है रब्त है उसको ख़राब हालों से, सो अपने आप को बर्बाद करके देखते हैं। सुबह मिजाज है सद चश्मे नगमा साज उसकी, वो बेनियाज निगाह है सुखन तराज उसकी। दिले शकी से तो अच्छी है साजबाज उसकी, सुना है दर्द की गाहक है चश्मे नाज उसकी। सो हम भी उसकी गली से गुजर के देखते हैं। गज़ल सुनाने का उसको हमें मिला है शरफ़, सुखन में हमने बनाया जो उसको अपना हदफ। तो उठ भी सकती है उसकी नज़र हमारी तरफ। सुना है उसको भी है शेर व शायरी से शगफ, सो हम भी मौजज़े अपने हुनर के देखते हैं। वो मुस्कुराए तो रुख पर गड़े से पड़ते हैं, लबों को छूते हैं अल्फाज तो संवरते हैं। जो लम्स पाते हैं होंठों का तो निखरते हैं। सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं। ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। वही तो है जिसे हर एक चांद कहता है, वो जिसके नूर में सूरज किरण सा बहता है, वो जिसके हिज्र को सूरज भी छुप के सहता है। सुना है रात उसे चांद तकता रहता है, सितारे बामे फलक से उतर के देखते हैं। कि उसकी जुल्फ पे तो बदलियां खुलाती हैं, उसी की दीद पे ये कुमरियां भी गाती हैं, उसी के नूर में तो बिजलियां नहाती हैं। सुना है दिन को उसे तितलियां सताती हैं, सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते हैं। बहुत हसीन है उसकी ख्याल सी आंखें, वो फूरे बादा से रंगी गुलाल सी आंखें, जो उनमें झांक के देखो तो ढाल सी आंखें। सुना है हश्र हैं उसकी गजाल सी आंखें, सुना है उसको हिरन दश्त भर के देखते हैं। कि रसमसा के सनागर हैं कोपलें उसकी, सुना है कैफ का महवर हैं महफिलें उसकी। सुना है शौक से बरतर हैं मंजिलें उसकी, सुना है रात से बढ़कर हैं काकुलें उसकी। सुना है शाम को साए
گزر کے دیکھتے ہیں۔ سنا ہے غنچہ دہن سر صد ملاحت ہے، سنا ہے جانے غزل سر بسر صباحت ہے، سنا ہے اس کی عجب رستخیز قامت ہے، سنا ہے اس کی سیاہ چشمگی قیامت ہے، سو اس کو سرما فروش آہ بھر کے دیکھتے ہیں۔ جو مسکرائے تو یاقوت لب بہلتے ہیں، سنا ہے اس کے تبسم سے دل پگھلتے ہیں، عقیق ہونٹوں پہ جب قہقہے مچلتے ہیں، سنا ہے اس کے لبوں سے گلاب جلتے ہیں، سو ہم بہار پہ الزام دھر کے دیکھتے ہیں۔ ہے بات اور ہی اور ہر ادا حسیں اس کی، صبا کے دوش پہ وہ زلف عنبری اس کی، کہ دل پہ قہر ہیں باتیں وہ دل نشیں اس کی، سنا ہے آئینہ تمثال ہیں، سنا ہے آئینہ تمثال ہے جبیں اس کی، جو سادہ دل ہیں اسے بن سنور کے دیکھتے ہیں، کہ دیکھتے جو ہیں خود کو وہ اس کے درپن میں، ہوئے ہیں اتنے وہ مسحور اس کی بنٹھن میں، وہ خود کو بھول کے کھوئے ہیں ایک نئے پن میں، سنا ہے جب سے ہم آئل ہیں اس کی گردن میں، مزاج اور ہی لالو گوہر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے لمس پانے کے اس کے ارماں میں، وفور کیف کے افسوں میں، شوق جانا میں، اسی خیال میں کھو کر کبھی شبستہ میں، سنا ہے چشم تصور سے دشت امکاں میں، پلنگ زاویے اس کی کمر کے دیکھتے ہیں، غرور حسن کے پھولوں کے ایسی تیسی ہے، وہ خوشبو ان کی بالکل اسی کے جیسی ہے، پر ان کی آن یہاں پاش پاش کیسی ہے، سنا ہے اس کے بدن کی تراش ایسی ہے کہ پھول اپنی قبائیں کتر کے دیکھتے ہیں، نظیر کوئی بھی اس کا سرے بلاد نہیں، کوئی بھی حسن میں اس حسن سے زیاد نہیں، نہیں جو دیکھ کے اس کو کوئی جو شاد نہیں، وہ سرف قد ہے مگر بے گل مراد نہیں، کہ اس شجر پہ شگوفے ثمر کے دیکھتے ہیں۔ عجیب چیز ہے جلوہ جمال کامل کا، ہٹے کبھی کہ جو پردہ ہے اس کے محمل کا، خیال پھر نہیں رہتا ہے کوئی منزل کا، بس ایک نگاہ سے لٹتا ہے قافلہ دل کا، سو راہروان تمنا بھی ڈر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے اس کے شبستاں سے منفعل ہے بہشت، سنا ہے اس کے شبستاں سے مزمحل ہے بہشت، سنا ہے اس کے شبستاں سے مندمل ہے بہشت، سنا ہے اس کے شبستاں سے متصل ہے بہشت، مکیں ادھر کے بھی جلوے ادھر کے دیکھتے ہیں، چلے تو گردشیں سب اعتراف کرتی ہیں، چلے تو راستہ اس کا وہ صاف کرتی ہیں، چلے تو اس کے سلیقے کا لاف کرتی ہیں، رکے تو گردشیں اس کا طواف کرتی ہیں، چلے تو اس کو زمانے ٹھہر کے دیکھتے ہیں، خیال و خواب کی ایک انجمن اسے دیکھے، اور اس طرح کہ بدیوانہ پن اسے دیکھے، کبھی دریچے سے گزری پون اسے دیکھے، کسی نصیب کے بے پیرہن اسے دیکھے، کبھی کبھی در و دیوار گھر کے دیکھتے ہیں، عجب جنوں کہ یہ اپنے معالجے ہی سہی، دل غریب کے اپنے مغالطے ہی سہی، یہ بالک ہٹ کے سبب کے مطالبے ہی سہی، کہانیاں ہی سہی، سب مبالغے ہی سہی، اگر وہ خواب ہے تعبیر کر کے دیکھتے ہیں، اسی کے کوچے میں رہ لیں کہ در بدر جائیں، اسی کے در پہ ہی بیٹھیں یا اپنے گھر جائیں، اب اس کے شہر کو چھوڑیں یا اس میں مر جائیں، اب اس کے شہر میں ٹھہریں کہ کوچ کر جائیں، فراز آؤ ستارے سفر کے دیکھتے ہیں۔ بہت شکریہ۔